یا کسی بھی قسم کی زبردستی نہیں مانتے, بالکل نہیں مانتے. طاقت کا مظاہرہ ہمارے مقابلے میں ہوگا, ہم نہیں مانتے, نہیں مانا ہے. ہماری تاریخ ہے, نہیں مانا ہے. ہم بڑے بڑے لوگوں کی طاقت, زور زبردستی, جو مکے لہرا کر چیلنج کرتے تھے, ہم نے اس کی بھی طاقت کا مقابلہ کیا. آج جو معاملہ